حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ امیر المومنین، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہوئے سنا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو جہنم میں ڈالے گا، ان کو جلائے گا، پھر سے ان کو نیا چمڑا دے گا تاکہ ان کو درد کا احساس ہو، کہتے ہیں 6000 مرتبہ نیا چمڑا دے گا اللہ تعالیٰ. اللہ اکبر، یعنی 6000 مرتبہ ایک دن میں اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو جلائے گا اور ان کو نیا چمڑا دے گا.